आगा हसन सैयद, जर्मनी। इस वक्त फ्रांस में एक बहुत खूबसूरत पार्क है, यहाँ पे हमने सोचा आज पिकनिक करते हैं, मैं जो डॉक्टर साहब ने, और दरख्त हैं हरे भरे और बेहतरीन इसकी एनवायरनमेंट है, ताज़ा हवा है और बहुत खूबसूरत मौसम है। तो ख्याल आया कि लोग तो अपनी चीज़ें एंजॉय करते हैं और अपनी ज़ात तक महदूद रखते हैं, तो हम अपने लोगों के साथ हर चीज़ को शेयर करना चाहते हैं। और उसके दो मकसद होते हैं, एक तो ये कि हमारे साथ दुनिया देखें और दूसरा फ़र्क देखें कि इन मुल्कों में और हमारे मुल्कों में क्या फ़र्क है और हमारे सोच भी उन तक पहुँचे। तो बात यह है कि जैसे अब कराची में गंद जो है, ये कायम अली शाह के दौर में इस कदर कूड़ा करकट हुआ कि पूरा कराची ताफुन से भरा हुआ था। और उसके बाद भी जाने से पहले उसे कायम अली शाह ने 3 महीने के नोटिस दिया और अपना किसी उसको उठाया जाएगा, और वो उसके बाद उसको उड़ा दिया तो दूसरा आ गया, नया आ गया। तो मकसद कहने का ये है कि ये जो है टाइम टेबल्स के ऊपर सफाइयाँ नहीं होती, ये एक तरीकाकार होता है। जैसे ये मुल्क है, साफ़ है, अभी आप चल के आपने देखा होगा हर तरफ ये पार्क है, कोई आपको कोई कैन नज़र नहीं आएगा, कोई चीज़ें नज़र नहीं आएगी, और कोई ऐसा जो है वो सिगरेट का बड नज़र नहीं आएगा, वो और इस तरह की चीज़ें। तो मकसद कहने का ये है कि जो हम बात करना चाह रहे थे, तो डिफरेंट चीज़ें आज हमने सोचा चलें आपसे आराम से गप करते हैं, बात करते हैं। तो पहली चीज़ जो है वो हमने अभी गंद की बात की है कराची में। देखते हैं ये नया वज़ीर आला है, वो कितना गंद उठाता है, तो मज़ीद गंद मचेगा। कोई डिसिप्लिन नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है, कुछ नहीं है। फिर ये बाहर के लोगों को कोटेशंस देते हैं। वो पिछला वज़ीर बोल रहा था, हमने बाहर के लोगों को गैर मुल्की कंपनी को कूड़ा उठाने के कोटेशंस दिए, खर्चा करने की बातें करते हैं। पैसा कहाँ से आता है ये जो ज़ाया करने के लिए? अपने लोग क्या कर रहे हैं, उनके अपने मुझ पर क्या कर रहे हैं, KDA क्या कर रही है, और क्या लोग क्या कर रहे हैं। बहरहाल ये चीज़ें हैं, ये सवाल हैं, ये पाकिस्तान की मीडिया को उठाने चाहिए। मैं यहाँ से मीडिया पे चलता हूँ, जाता हूँ और ये बात करता हूँ कि मीडिया जो है वहाँ पर बड़ा चैम्पियन बना हुआ है। अभी हम देख रहे हैं कि इनका बड़ा माफिया है, सब कुछ है। जियो वाले नारे मारते हैं, हम सच की बात करते हैं, हम वो करते हैं। मुझे बताएं कि जो लोग मलिक राज ने उनके कितने एंकर्स के नाम लिए हैं, जिन्होंने, जिसमें हामिद मीर जैसे और इस जैसे जलील किस्म के लोग हैं, जिनके मैं बहुत सारे नाम जो है वो इसमें मेंशन कर सकता हूँ, जो कि बिलो स्टैंडर्ड, जिनका कोई स्टैंडर्ड नहीं है। जियो ने उनको उठाया, उनको करोड़पति खरबपति बनाया, उन लोगों को जिनके पाँव में टूटे हुए जूते नहीं होते थे। कौन सा जियो बोलता है कि सच के हम अलमबरदार हैं? कौन सा सच? हमारे सामने हम तुमसे बात करें कि कौन सा सच है जो हम सच बोल रहे हैं? 12 साल से वो जियो वालों के नीचे से गुजर रहा है। तो ये जो है, और फिर माफिया बनाते हैं, फिर एहतजाज करते हैं, फिर दोस्त दांधली करते हैं, नंबर तब्दील होने के ऊपर जो है वो अपनी माफिया के साथ और मिल के वो करते हैं। इट्स नथिंग। अगर जियो को बंद करना है, जियो को बंद करो, और उनकी कोई और किसी और चैनल को बंद करो। अगर बदमाशी करते हैं उनको बंद करो। हम जो करेंगे वो हम यही करेंगे। हम जब पाकिस्तान में गवर्नमेंट बनाएंगे, बनेगी गवर्नमेंट, ये लोग बैठ के वहाँ पे क्या क्या लगाते हैं ना, ये स्टूडियोज जो हैं और ये समझते हैं, तो ये भी याद रखें कि ये हमारे लफ्ज़ हैं। उस वक्त हम बताएंगे चैनल कैसे बंद किए जाते हैं। 12 साल इन लोगों को पता है, हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं और ये सच की बातें करते हैं। गलत और करप्ट लोग, बदनुमान लोग, इन लोगों ने अपने चैनलों पे भर्ती किए हुए हैं और हीरो बन के क्या क्या उनकी वो एडवर्टाइजमेंट्स आ रही होती हैं। टके का बंदा नहीं है जो वहाँ पर जाकर एंकर बना हुआ है। बात करें हमारे साथ, हम उनको बताएंगे इनकी कितनी औकात है। बहरहाल इन्होंने, मैं कल परसों देख रहा था कि जी वो इतना हंगामा मचाया हुआ है, तो हो रहा है जी, नंबर चेंज हो रहे हैं, तो ये हो रहा है, जियो के साथ जाती हो रही है। कोई जाती नहीं हो रही है, हम ये बोलते हैं, ठीक है ना। हमारी आज भी उनके साथ जंग है, कल भी जंग होगी, कल हम पावर में आएंगे तब भी होगी। आज ये लोग कुछ नहीं, आई मीन ये धौंस धांधली की आदी हैं, मगर ये समझते नहीं है कि जो लोग सही पावर में और ऑनेस्ट लोग होते हैं वो कैसे बंद करते हैं। ये हम बताएंगे। तुम लोगों ने कोशिश की ना हमारी आवाज़ को बंद करने की, कल वक्त आने दो, वक्त पलटेगा, फिर बताएंगे। जियो का बड़े से बड़ा, जियो या कोई और चैनल हो, सब बदकिरदार और बदनुमान लोगों पर मुश्तमिल है। सो ये बात मीडिया पाकिस्तान के रिश्ते से याद रखे। अगर वो समझता है कि बहुत बड़ा चैंपियन है, मैं कसम खाता हूँ हमारे सामने आके तुम्हारे बड़े से बड़ा चैंपियन बात करेगा, अगर हमने उसको 2 मिनट नॉकआउट ना किया तो। ये याद रखना हमारी बात को। बहरहाल दूसरी बात जो है, जैसे कि वो हसन निसार जैसे लोग वहाँ पे चैंपियन बने, उसके बारे में रियाज ने बोला उससे पैसे खाए और ये किया। वो डॉक्टर शाहिद है, ये हामिद मीर है, मुबशर लुकमान है, पता नहीं कौन कौन लोग हैं जो बकवास, जो जिन्होंने दुबई में पैसा खाया और कहाँ का पैसा नहीं खाया, वगैरह वगैरह। Qu'est-ce que vous photographiez? C'est un message pour le column, pour la télé.
Ah, c'est pour la télé. Alors, bon courage. Merci beaucoup. Très gentil. اس سے میں اس نے دیکھ رہا تھا کہ جو ہے وہ یہ سب دنیا جانتی ہے بکے ہوئے، مطلب میں نام میں اگر لوں تو بے شمار ہیں کہ دو ایک نام لینے. اس میں نے ان کو ٹی وی پہ دیکھا تو یہ حسن نثار جیسے لوگ بکاؤ جن کو کہ دو لتر ادھر سے مارو دو ادھر سے مارو، ان کی اوقات کیا ہے. اس طرح کے اور بہت بے شمار ہیں. یہ مشتاق منہاس کا نام بھی ہے، وہ نصرت جاوید کا نام بھی ہے. کس کس کا نام نہیں ہے جن لوگوں نے پیسے کھائے ہیں اور لٹیرے ہیں اور عیاشیاں کی ہیں اپنا پراپرٹی والوں کے کہ اس میں ملک راز دوسرے لوگوں کو. اور یہ پھر آ کر سچ کھرا سچ تو کیپٹل ٹاک بلاڈی بلشٹ. یہ لوگ اچھے سے جانتے ہیں، مجھے اس وقت سے یہ لوگ جانتے ہیں جب سے میں پاکستان میں تھا. اور انشاءاللہ العزیز وقت آئے گا تو پھر ہم ان کو بتائیں گے کہ جرنلسٹ کی کیسے پاڑتا ہے. بہرحال یہ ابھی ہیں، ابھی یہ چوتیے چماروں کے ساتھ لگے نہیں. بہرحال ہمارے مطلب کہنے کا یہ ہے جھوٹ اور بکواس بند کرو. تم جیو والے ہو یا دوسرے تیسرے، تم لوگ سچ نہیں بولتے ہو، کوئی سچ نہیں بولتے ہو. بک بند کرو، ان کی جو بکواس بند کرو. ان کی جو اینکرز بکواس کرتے ہیں اور یہ اینکرز اور دوسرے تیسرے ڈائلاگس مار رہے ہوتے ہیں اور اپنا اینکرز کے اوپر جو فلم بن رہی ہے وہ اپنا ایکشن دکھا رہے ہیں، ایکشن دکھا رہے، ٹکے ٹکے کا بندہ نہیں. اور جھوٹ بول رہے ہیں. ہاں جھوٹ بولتے ہیں، گند بھرا ہوا ہے وہاں پر. ان کی شکلیں دیکھو. سچائی کی بات کر رہے ہیں تو بہن چود جو سچائی کی بات کر رہے ہیں تو سچائی جو سچ بول رہے ہیں ان کے تم ساتھ ہی دے رہے ہیں. ہم لوگوں نے ثابت کیا 12 سالوں میں کہ ہماری ہر بات صحیح ثابت ہوئی ہے اور تم لوگ باتیں کرتے سچائی کی. یہ مقابلہ ہے. تم لوگوں نے تم سمجھتے ہو تم نے ہمارا راستہ روکا ہے نا. جب ہم آ جائیں گے اس دن ہم بتائیں گے تم لوگ کیسے تم لوگ کو بند کریں گے. یہ ہمارا وعدہ ہے. ہمیں 100 سال مت لاؤ، ہم نہیں آئیں گے پاور میں، نہ آئیں، مگر جب آئیں گے ہم یہ جیوس میں سب کو بند کریں گے اور جو نکلے گا ان کے حق میں ان کی گانڈ میں گولی ماریں گے. یہ ہمارا پرومس ہے. یہ جمال ٹاکو آغاز کا پرومس ہے. نیچے سے گولی ماریں گے. جو نکلو نکل کے دکھاؤ ان کے حق میں. تم لوگ بکواس کرتے ہو اوپر سے نیچے بیٹھے ہوئے چینلوں کے اوپر، یہ پروپیگنڈا کرتے ہو. تم لوگ کرپٹ قوم کے کرپٹ لوگ ہو. تم لوگ قوم کو کرپٹ کیا ہے. بہرحال تو ہماری مزید جو باتیں ہیں، ہاں ایک اور بات جو یہ تو آف دا ٹریک ہے مگر کرنا ضروری ہے. جیسے کہ وہ انگلینڈ میں دکھاتے ہیں کہ جی وہ ٹیکسی ڈرائیوروں کی اولادیں. انگلینڈ کا جنازہ اس لیے نکلا، کوئی مانے یا نہ مانے انگلینڈ کا جنازہ نکل چکا ہے. ان کی کوئین نے اس کا جنازہ نکال دیا. جب کوئین پاور میں آئی تھی، تاج پوشی ہوئی تھی، تو اس کا سورج کہیں غروب نہیں ہوتا تھا لنڈن کا، انگلینڈ کا. آج صرف اتنا سا رہ گیا. اس میں بھی اگر ویلس اور وہ چلے جائیں، آئرلینڈ وغیرہ الگ ہو جائیں، اسکاٹ لینڈ، تو وہ ایک محل ہی رہ جائے گا بکنگھم پیلس. ٹھیک ہے، مقصد ریالٹی فیس کرو کہ اس شاہی خاندان نے جنازہ نکال دیا اور اس کے بیچ میں ان کی جو پارلیمنٹ کے جو ہاؤس آف لارڈز اور اس میں بیٹھے ہوئے جاہل اور نالائق لوگ جنہوں نے پاکستانیوں کو جگہ دی، وہاں پر ایشین کو جگہ دی، وہاں پر پارلیمنٹ سے بیٹھے وہ جو اپنے ملک اور اپنے قوم اور اپنی نسل کے ساتھ سچے نہیں، تم لوگوں کو جگہ دی. اور وہ وہاں پر ہم ان کو کیا دیں گے؟ ابھی وہاں ایک میئر بنا دیا، کل کہتے ہیں پرائم سے بن جائے گا. تو لنڈن سے تم لوگ بڑا بڑے پہ سگول کرو. بیٹر رول ڈاؤن یو گورا پیپل، یو وائٹ پیپل فرام انگلینڈ اینڈ لیٹ ایشینز رول یور لنڈن اینڈ انگلینڈ. ایز فار دیٹ یو ہیو اپوائنٹڈ میئر آف لنڈن اینڈ دین ٹمارو دے آر ٹاکنگ اباؤٹ پرائم منسٹرشپ آف لنڈن اینڈ دین ون ڈے دے ول بیکم کنگ. دے ول سے کک آف کوئین اینڈ وی آر گونا بی کنگ اینڈ کوئنس. اوکے، سو وہاں پہ گن شروع ہو جائے. اس وقت پاکستان سمیت دنیا میں اور لنڈن میں کمینوں کی اولادیں، ٹیکسی ڈرائیوروں کی اولادیں، جھاڑو پھیرنے والوں کی اولادیں جو پارلیمنٹ پہنچی، ان کا خون گندا، ان کا کیلیبر کیا ہوگا؟ کیا کیلیبر ہوگا کہ وہ کچھ کام کریں گے. لنڈن کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. یورپی یونین میں کے بیچ میں فرانس ہو گیا، جرمنی ہو گیا، ناروے ہو گیا، سویڈن ہو گیا. ان لوگوں نے، ناروے نے بھی ابھی وہ کام شروع کیا، لیکن بے شمار ملک ایسے ہیں جس کے بیچ میں یہ ایشینس کو بالکل جگہ دیتے ہیں، جن میں ٹاپ کنٹری ہے. جرمنی اور فرانس جو ہیں ایشین کو جگہ دیتے ہیں، میجر پوسٹ نہیں دیتے ہیں. اس لیے وہ ملک آج بھی قائم و دائم ہے. سمجھ آئے گی؟ لنڈن کا تو بیڑا کرو گے، سارے پاگل ہو گئے. میٹ کاؤ کا گوشت خود بھی کھایا، دونوں کو بھی کھلایا، آدھے پاگل ہو چکے ہیں گورے. بہرحال یہ ہماری پیشن گوئی ہے کہ لنڈن جو ہے وہ آنے والے دنوں میں اور زیادہ لنڈن از گونا بی destroyed by Asians and the positions your people are giving to Asians. This mark our words. London has lost their reputation. Tell me, کیا امریکہ میں کسی پوسٹ پہ دیا ہے انہوں نے کسی پاکستانی کی جگہ دی آج تک؟ امریکہ کہتا ہے نا، امریکہ لنڈن از فالوئنگ، انگلینڈ always follows America, United States. Tell me that have they given any position to any Asians, major position? No.
Why England? Anyway, I mean, to हमें इस बात का, I mean, this is not our business. We are not living in England, so this is what we predict. Me and Jamal Taqi predict. And उसके अलावा जो है, I mean, तो हाँ, I mean, एक एक करके बात करेंगे. जैसे कि अभी आजकल वो जो एक साइकिल सवार होता था, एक मीटर रीडर होता था, वो आज हमारे मुल्क की अपोजिशन लीडर बना हुआ है, जिसकी करप्शन जो है बेइंतहा हैं, जो कूड़े करकट से उसके खरबपति बना है. तो वो आदमी जो है वो बात कर रहा है दूसरे की करप्शन के. अच्छा, उसके अलावा खुर्शीद शाह की मैं बात कर रहा हूँ. मतलब ये सब गंदे हैं. बहुत तो बेशुमार है ना. एक दो के नाम लेते हैं तो जाती हो जाती है, लेकिन क्या करें, लेना पड़ रहा है. अभी जो कल निसार का हम बयान सुन रहे थे, वो कह रहे हैं कि जी जब भी रेंजर्स को इख्तियारात देने की बात आती है तो जनाब कोई ना कोई मुतनाज़ा बात हो जाती है, इतराज़ा खड़ा कर दिया जाता है. तुम लोग जब गवर्नमेंट में हो, यू आर फेडरल गवर्नमेंट, जो स्टेट गवर्नमेंट, जब तुम को फैसला करो उसको इम्प्लीमेंट करो. ये करना सीखो. जब सबकी बकवास सुनोगे, जब मुल्क को ठीक करना हो तो फिर किसी की परवाह नहीं की जाती, कि तनाज़ा नहीं देखा जाता, किसी की मुतनाज़ियत को नहीं देखा जाता. When you have to correct the circumstances, situations, जो कि बेड़ा कर कोई सिंध के बीच में, तो आप लोगों को जब फैसला रेंजर्स को है, रेंजर्स को प्रेसिडेंट फैसला करे, प्राइम मिनिस्टर फैसला करे, दैट्स ऑल. कोई शख्स अगर सिंध की गवर्नमेंट बकवास करती है, उसकी माली इमदाद बंद कर दो. भूखे मरेंगे, खुद सीधे हो जाएंगे, फेटे हुए साले. सिंपल. जो केपी के हो, अगर वो फेडरल के अगेंस्ट जाता है, उसकी इमदाद बंद करो, पैसा बंद कर दो. आप भी आएंगे. लेकिन तुम लोग खुद करप्ट हो. नवाज शरीफ खुद करप्ट है, उसकी रजीम खुद करप्ट है, और इसलिए वो लोग जो है लोग उनको ठोंस तांती दे के सारे काम करवाते हैं. तुमने नंबर भी तब्दील किए जियो के, तो फिर खड़े हो जाओ उसके ऊपर, स्टैंड लो, बोलो जो मर्जी हो जाए, यही रहेगा. लेकिन क्या है, पैमरा का वो चेयरमैन है, अब नंबर वापस बहाल हो रहे हैं. ड्रामेबाजी की क्या जरूरत है? इतना वक्त, टाइम, हर चीज, एनर्जी ज़ाया होता है, पैसा ज़ाया होता है एहतजाजों पे, इधर उधर. पाकिस्तान के मीडिया को डंडा दे के सीधा करने की जरूरत है. ये डंडे, इनकी चूतरों में डंडा देना. जो ये बड़े बड़े एंकर्स बने हुए हैं, दे आर नथिंग. ये लिलीपुशंस और ये पिगमीज हमारे सामने आओ ना, हमारे सामने आके बात करो. तुम सबको हमारा पता है, हमारे साथ बात करो. जितने भी एंकर हैं, हम चैलेंज करते हैं, टोटल फाड़ देंगे. चैलेंज करते हैं, हमारे सामने आके बात करो. पाकिस्तान कैसे ठीक करना है, कैसे पाकिस्तान को सेटअप करना है. ये ड्रामेबाजी छोड़ दो. ये जो आपने बुला के कुत्ते कमीने कंजर बुला के बिठा लेते हो, और दूसरे जो है वो ड्रामेबाजी की बातें करना. ये वो इधर आओ हम तुमको बताते हैं कैसे पाकिस्तान सही करना है. समझे ना, तुम्हारी फटती अपनी को, इसलिए तुम पता है कि वो काम करने पड़ेंगे जो जमाल टाको आगजन कहते हैं जी. इसलिए तुम लोगों को इधर रुख नहीं आता. तुम लोग वो कौम हो बेगैरत, पाकिस्तान का बेगैरत मीडिया. तुम लोगों ने किस सियासतदान के चूतड़ चाट के और क्या क्या चूस के तुम लोगों ने इनसे लाइसेंस लिए हैं चैनल्स के, तो तुम लोग के खिलाफ जा सकते हो. कुछ चैनल्स जो हैं वो चौधरी शुजात के दौर में और परवेज भाई के दौर में दिए गए हैं, वो क्या उसके खिलाफ जा सकते हैं? क्या कोई जरदारी ने बांटे हैं, नवाज शरीफ ने बांटे हैं? तो तुम लोग अपने आप को गैरतमंद कहते हो, ऑनेस्ट कहते हो. लोगों को चूतिया बनाते हैं ना, लोगों को फुदू बनाते हैं, और लोग हैं कौम है ऐसी फुदू बनी हुई है. और तुम लोग जो हो, तुम लोग में इतना ज़रफ नहीं. तुम बताओ उसको बिलावल को कि माँ और बाप का नाम इकट्ठा नहीं होता. बिलावल भुट्टो जरदारी बेगैरत. किस तरीके से तुम लोगों ने एक्सेप्ट किया हुआ ये बातें? बेगैरत मीडिया पाकिस्तान का. एक बाप का नाम जो है वो जरदारी है, समझा? उसको जरदारी बोलो, जरदारी बिलावल बोलो. उससे वो बेशक खुद बोलता रहे, या आसिफ जरदारी बोलता रहे कि बिलावल भुट्टो जरदारी. तुम लोग बिलावल जरदारी लिखो. असूल ये कहता है. फिर कहते हैं हम सच की बात करते हैं, सच की बात करते हैं, बकवास करते हैं. दूसरी बात ये कि वो जो परवेज खट्टक ने कहा कि हम 90 दिन में वो काम कहाँ से कर सकते हैं. 5 साल में इमरान खान वहाँ पे नारे मारता फिरता है. वो शादियाँ भी कह रहा है. अब आई मीन जो जैसी कौम वैसा मुंह चपेड़ो, सब चीज़ें ठीक है. अब वो जो उसने वादे किए हैं जो कौम के साथ, क्या वो KPK में वो उसका अपना चीफ मिनिस्टर कह रहा है कि वो 5 साल में काम नहीं कर सकते. 5 साल में तो जो 90 दिन के इन्होंने वादे किए हैं, बाकी वादे कहाँ से वफा होंगे? तुम लोग, हम पाकिस्तानी कौम को मैसेज देते हैं कि तुम लोग अगर अपने मुल्क के लिए सच्चे हो तो इन सियासतदानों को रद्द करो, इन मीडिया वालों के जूतों पर ठुड्डे मारो, इनके दफ्तर तोड़ो, इन लोगों को मारो पकड़ के. इनके बड़े बड़े जो लोग हैं, अगर तुम गैरतमंद हो, अगर तुम्हारी माँ ने तुम्हें सही पैदा किया, क्योंकि ये लोग सब मिले हुए हैं. ये एक माफिया है जो सियासतदानों का, मीडिया का, ब्यूरोक्रेट्स का, टेक्नोक्रेट्स का, एस्टेब्लिशमेंट का, लैंडलॉर्ड्स का, ये सब मीडिया है, ये सब माफिया है. ये सब माफिया आपस में मिले, एक सेकंड ट्रस्ट देखते हैं. अब कौम से किसी को कुछ लेना देना नहीं है, कुछ लेना देना नहीं है. कौम के साथ कोई इनकी हमदर्दी नहीं है,
کوئی پیار نہیں, کوئی کچھ نہیں ہے. تو مقصد ہمارا کہنے کا یہ ہے کہ جو اور دوسری بات یہ کہ وہ کیا نہیں ہے کہ یہ جو کیا نام ہے صرف کراچی کے اوپر جو ایکشن لیا جاتا ہے اس کے علاوہ دوسرے جی یہ ہم نے بہت پہلے کہا تھا, اب لوگ بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں. پھر میڈیا کہے کہ آغا سے جمال ٹاکو کو اگنور کرے تو ان پہ لعنت ہے کیونکہ وہ کنجر ہیں. ہم نے جو کہا تھا کہ ایم کیو ایم پہ اکیلے ہاتھ ڈال رہے ہو, چودھری نے کیا کم ظلم کیے, کم انہوں نے وہ کیے ہیں اپنا بدعنوانیاں زیادتیاں کر لو یار, کبھی پیچھے کر لو, ٹھیک کیا کم کیے. اچھا اپنا نواز شریف کے دور میں, اپنا مشرف کے دور میں کیا کم ہوئی بدعنوانیاں, کرپشن اور پیش جو ایک رنڈی کو بلا کر $10 صرف کے ایک ناچ کے دیتا ہے, پھر کہتا ہم نے ملک بنایا, پھر اس نے جو جنرل اعجاز جو اس کے بارے میں شائع کیا ہے, پھر لائک دیٹ تم لوگ اس کو جانے دیا. میں جنرل رائی شریف کو بولتا ہوں, میں ہم کل بات کریں, جنرل رائی شریف گندا ہو چکا ہے, اس کو بڑے میں ہم نے ہماری یہ تقریر بھی ہے آن لائن, ہم نے کہا تھا کہ رائی شریف تم ایم کیو ایم کے علاوہ دوسروں پہ بھی ہاتھ ڈالو, مگر اس نے ایم کیو ایم پہ ہاتھ ڈالا, باقی سیاسی پارٹیوں کو اس نے چھوڑ دیا. یہ غلط کیا, ملٹری کو ذلیل خوار کرنے والا کیا نہیں. اور اب رائی شریف اسی لائن میں شامل ہوتا جا رہا ہے کیونکہ اس کو بد کرداری اور اس کی بدعنوانی کا اس کا خون اس کے منہ کو لگ چکا ہے اور وہ بے بس محسوس کرتا ہے, اس لیے وہ اب جا رہا ہے نومبر میں, اور جو نہیں آئے گا دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. یہ سب بے بس ہے. تم مقصد کہنے کا ملک میں تم بیلنس کرو, بیلنس. تم اتنی بڑی پوسٹوں پہ بیٹھے بچے اور دودھ پیتے ہو تم لوگ, تم بیلنس کرو کہ کس کو پکڑنا ہے. ان کی عیاشیاں, ان کی بدعنوانیاں, کرپشن, چودھریوں کی, سب کی جو حکومت بنائے ہیں وہ بالکل عیاں ہیں, ان کو پکڑنا کوئی مشکل نہیں ہے. تم لوگوں نے اس کو سہولت مرزا کو لٹکا دیا, تم نے عزیر بلوچ کو غائب کر دیا. عزیر بلوچ کدھر ہے؟ زرداری کیوں باہر ہے؟ ہاں کیسے زرداری کو پکڑو, زرداری کو لے کر آؤ, گھسیٹ کر اس کی ٹانگیں توڑ دو. زرداری جیسا گندا بندہ, اس کو کون لائے گا بہن چود, اس کے جتنے بندے ہیں, اس کا بیٹا جو ہے وہاں پر بیٹھ کر نعرے مارتا ہے. دو لینڈی ہے, چھوٹی سی لینڈی. میں کہتا ہوں کہ ابھی ایک سمپل ہے, یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک چھوٹا بچہ جو ہے وہ سیاست میں آتا ہے اور بڑے بڑے سیاستدان جو ہیں وہ جو ہے خاموش بیٹھے ہیں, پارٹیاں بڑی بڑی خاموش بیٹھی ہیں. کیسے اس کو, جس کا ایکسپیرینس ہی نہیں ہے اس کا کیا کہتے ہیں سیاست کا, اس کو کیسے قوم نے ایکسیپٹ کیا ہے؟ کس بات پہ؟ بے نظیر کے نام پہ وہ فیصلے کر رہے ہیں, وہ فیصلے کر رہے ہیں بیٹھ کے, زرداری بار بیٹھ کے فیصلے کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ کدھر ہے یہ ایجنسیاں, کدھر ہیں, کیا کر رہی ہیں ایجنسیاں؟ کیا ملک کے اندر ایجنسیاں ہیں؟ یہ فوج ہے, کیا کر رہی ہے یہ فوج؟ ایجنسیاں جو ہیں وہ زرداری کی بات کو جو ہے ایکسیپٹ کر رہی ہے, کس بات پہ؟ اگر پیچھے کیا ہے؟ ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے, چھوڑ دو قوم کو. ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے جنرل رائی شریف کو اور ملٹری سے, سمجھے امریکہ سے ڈرنا چھوڑ دو, پتلونے مت گیلے کرو, تم ملک کا سوچو. نواز شریف کی چاپلوسیاں مت کرو, اپنے ملک کے پلے پلو مت باندھو, اور اگر کرو تو پھر وردیاں پہن کے جوڑے ہو کے کھڑے مت ہو. تم لوگوں کو اوقات ہی نہیں کھڑے ہونے کی. اگر تم زرداری کو واپس نہیں لا سکتے, تم نے اول زرداری کو جانے کیسے دیا؟ رائی شریف کو میں پوچھتا ہوں جانے کیسے دیا؟ جو تمہارے تلوے چاٹ رہا ہے, باجوا ہو گیا, دوسرے اس کو تم لیفٹیننٹ جنرل بنا دیتے ہو, اس کو تم کچھ بنا دیتے ہو. تم لوگوں نے منٹوں سے تم لوگ بھی وہی کر رہے ہو, اقبا پرویر سارا کچھ. تم لوگوں کو پتہ ہے کہ فوج کی بیواؤں کا, فوج کے جو ہے دوسری جو بیچاری ہیں ان لوگوں کے میڈیکلس کا پرابلم ہے, ان کے پینشنوں کا پرابلم ہے. تم لوگ جرنیل لگا کر کس بات پہ بیٹھے؟ کس بات پہ ایک سول جو ہے وہ فوجیوں مارتا ہے, کیسے گولی مارتے تھے؟ ہاں اب یہ واقعی بہت یاد رہا. اب یہ کراچی میں ہوا ہے, انہوں نے مارا, لاڑکانے میں مارا رینجرز کو, فوجی مارے گئے. یہ تم لوگوں کو ابھی بھی عقل نہیں آ رہی ہے کہ کس قدر جو ہے وہ بات ہاتھ سے نکل چکی ہے. تم اب یہ چاہتے ہو کہ اب پلٹنوں کو سویلین مارے آ کے. پہلے تم نہیں سمجھتے ہو, پہلے ان کی اور بچوں پہ اٹیک کیا, کوئی ایکشن نہیں ہوا اس کے اوپر, جہاں پہ وہ بچے مارے. ایگزیکٹلی. اس کے بعد پھر کھاریے میں اٹیک ہوا. ٹھیک ہے, کہیں ہر جگہ پہ جو ہے فوجی بےزتی کروا رہے ہو, ہر جگہ پہ فوجی بےزتی کروا رہے ہیں. بھائی فوجی کا ایک بندہ مرے, بہن چود اڑا دینا چاہیے ہر چیز کو. کہیں کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا. پاکستان ملٹری نے کبھی کسی سے کوئی, جس کہتے ہیں انہوں نے جنرل مارا, پاکستان کا جنرل کو مارا, اڑایا افغانستان میں. تم لوگوں نے افغانیوں کا, طالبان کا جنرل آؤٹ کیا, تم نے اسی دن اس کو رہا کیا. یہ دس از ہائٹ آف دا ویکنیس آف پاکستان ملٹری. اور ڈرٹی پولیٹیشینز اینڈ یہ زرداری تھا اس وقت وہاں پہ, اور اس وقت نواز شریف بیٹھا ہوا ہے. سو واٹ وی سے از دیٹ پاکستان ملٹری مسٹ ایکٹ اکارڈنگ ٹو دی سچویشن, کہ
کہ اس وقت پاکستان میں سچویشن ہے اس کے مطابق ایکٹ کرو اور زرداری کو واپس لاؤ, نواز شریف کو الٹا دو اور نواز شریف کے سارے بندوں کو پکڑو, ان کو اندر جیلوں میں تنو, زرداری کے بندوں کو تنو, کے پی کے میں بڑی بدماشیاں ہوئی ہیں ان کو تنو. دیکھو اگر ملک کو ٹھیک کرنا ہے ورنہ کیا نام ہے جو تھا موٹو گونگلو ہے, کیا نام جو باہر بیٹھا مطلب ساری پارٹیوں, الطاف حسین کو کیسے نہیں آپ لا سکتے لندن سے؟ اور اگر نہیں کر سکتے, اگر ہمارا میرا آغازم کا میسج ہے, اگر تم لوگ خود نہیں کر سکتے غیرت ہو تو کم از کم اتنا کرو کہ ان ہم جیسے لوگوں کو جو ہے میں ہم سیدھی سی ایک بات کہتے ہیں اور وہ یہ بات ہم کر رہے ہیں کہ if you are disabled, if you are incompetent, then we are sitting here, just call us. We are going to settle down every fix کریں گے, ہر چیز fix کریں گے. Pakistan, we are going to fix situation politically and economically, everything. ہم کریں گے, قائم کرے گی پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پائم کے لیڈرز ہوتے ہیں کہ ہم اگر دن رات میں ہم 90 دن کے کہہ رہے ہیں, ہم 90 دن میں کر کے دکھائیں گے. اور یہ مت سوچو کہ تم لوگ وہاں پہ دانت نکالو ہماری باتیں سن کے. وہ وقت جب چینج ہوتا ہے, ہوا بدلے گی, پہیا بدلے گا. اگر ہم آ گئے تو تمہارے دانت کہاں جائیں گے تم لوگوں کو پتہ نہیں ہے, چاہے وہ میڈیا کا بندہ ہو, چاہے وہ ملٹری کا بندہ ہو, چاہے کوئی بھی ہو. تم لوگوں کو ہم لوگ ڈیفینیٹلی وہ بتائیں گے کہ جمال ٹاکو آغا حسن جو بھی پرومس کرتے ہیں ہم اس کو پورا کریں گے. We are gonna fulfill our each and every word of promise. This is Agha Hassan Syed and Jamal Taco from France. So we'll see. So آپ کو کچھ بولنا آپ نے؟ میں بس یہی کہنا تھا, اچھا ہو گیا, سارا میسج مل گیا. یہ ہمارا ڈیٹیلڈ میسج ہے and it will be thrown on all the domains of Pakistan and world domains and Google and everywhere. So اور کوئی ایسی بات رہی نہیں ہے, اگر رہ گئی تو ہم ایک اور کر لیں گے. باقی جو ہے باقی صرف یہ ہے کہ یہ جو ہے ڈرامے بازی چھوڑے ہیں پاکستان کے اندر سارے. اچھی بات یہ ہے ہمارا میڈیا کو میسج ہے, پہلے دن کا میسج ہے. تم لوگ دشمنی بنا کے بیٹھے ہو اور بیٹھے رہو, بٹ یہ ہمارا میسج ہے. دس از آور میسج اینڈ وی ول ناٹ اسپیئر no corrupt and criminal whatsoever in whatsoever department. We will not spare. Our government, our power will not spare. This is our promise, irrevocable promise, forever. Exactly. اور جتنے بھی جو ٹیررزم کا ہے اس کو بھی جو ہے نا کرش کریں گے انشاءاللہ. ہر چیز we will eradicate the terrorism from the roots of Pakistan. We will eradicate. ہم اس کو ختم کریں گے اور ہم یہ میرا جمال ٹاکو کا پرومس ہے. No matter where they are, we will hunt them and we will destroy them. We will hunt them. We will not allow no terrorism nowhere in the world, and not even on the soil of our country. This is our irrevocable promise. Thank you very much. So, close on. Okay, all the best. This is Agha Hassan Syed from France and Jamal Taco from France. Thank you very much. Bye-bye.